बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है जो आपकी खिदमत में पेश करना है, और ये बामौक़ल है, अल्लाह ताला के एक नाम का है, और इसमें कुरान पाक की आयत भी आ जाती है, और इसके अलावा एक और दुआ भी है वो भी शामिल हो जाती है। और ये कश्फ़े कुबूर के लिए, कश्फ़ के लिए, बातिनी चीज़ों के लिए, रूहानियत के लिए बहुत ही अहमियत, बहुत ही पावर रखता है। ऐसी जो चीज़ें हैं इनका हर कोई तलबगार होता है, लेकिन ये चीज़ें मिलना बहुत बड़ा कमाल होता है। तो आप ये कहेंगे कि ये वजीफ़ा नहीं बता रहा, ये बातें कर रहा है, तो असल में ये होता है कि जब तक आपको किसी चीज़ की अहमियत का पता नहीं चलता, आपको उसकी फजीलत का पता नहीं चलता, उसके कमालात का, उसके फ़ज़ाइल का, तो तब तक वो कालिमात आपके लिए वो अहमियत नहीं रखते। जबकि जब आपको उसके मुतल्लिक़ तमाम मालूमात होंगी तो फिर आपके लिए उनकी अहमियत होगी। तो ये जो वजीफ़ा है, अजिब दूर या इलू बिहक्की हा या हादी अंतल्लाहुल्लज़ी ला तहतदिल उक़ूलु लिवस्फ़ी अज़मतिही या हादी इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। ये बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है, और ये जो वजीफ़ा है ये अल्लाह ताला के नाम का है, और फिर ये बामौक़ल है। या हादी, या हादी ये अल्लाह ताला का नाम है कि ऐ हिदायत अता करने वाले। तो हिदायत अता करने वाला जो है वो अल्लाह ताला है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में सूरह फातिहा में हम हर रोज़ हर नमाज में कई मरतबा ये दुआ करते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, ऐ अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम दिखा, सिरात मुस्तकीम पर हमें चला। इसके अलावा जो हिदायत है, जो या हादी है, मुख्तलिफ़ मानों में कई मकामात पर कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में ये लफ्ज़ आया है। वैसे अमूमी तौर पर ये आपको इसमें जो आज़म है उनमें बहुत कम मिलेगा, लेकिन ये भी अल्लाह ताला का एक नाम है और बहुत बड़ी ये फजीलत रखता है। ये जो दुआ है जो मैंने आपको सुनाई है, जो आपकी खिदमत में पेश की है, इसका कमाल क्या है? इसका कमाल ये है कि आप इस दुआ को पढ़ेंगे, जो शख्स इस दुआ को पढ़ता है अल्लाह ताला उसको ज़ाहिरी नज़र भी अता कर देता है, अल्लाह ताला उसको बातनी नज़र भी अता कर देता है। अल्लाह ताला उसकी जो ज़ाहिरी नज़र है वो इतनी तेज़ कर देता है कि जैसे हम रोशनी में देखते हैं, दिन हो, रोशनी हो, और हमें रोशनी में नज़र आता है, जो इस दुआ का, इस वजीफ़े का आमिल होता है उसको अंधेरे में भी वैसे ही नज़र आता है। यानी कि उसकी जो ज़ाहिरी नज़र है वो इतनी तेज़ हो जाती है कि उसको रोशनी में जो कुछ नज़र आता है वही उसको अंधेरे में भी नज़र आता है, यानी कि वो अंधेरे में गुमराह नहीं होता। ऐसे ही अल्लाह ताला जैसे उसकी ज़ाहिरी नज़र को इतना तेज़ कर देता है, तो अल्लाह ताला उसके बातनी नज़र को भी अल्लाह ताला वैसे ही तेज़ और उसको अल्लाह ताला बढ़ा देता है कि उसको सब कुछ जो है वो साफ़ साफ़ नज़र आता है। इसके बाद इसकी फजीलत में से एक ये है कि जो शख्स ये वजीफ़ा करता है या जो ये अमल कर लेता है, अगर वो दरिया में चला जाए, कहीं सैलाब आ जाए, कहीं नहर में हो, वो गुज़र रहा हो, तो कभी भी वो दरिया में नहीं डूबेगा, दरिया में गर्क नहीं होगा, नहर में नहीं डूबेगा। अल्लाह ताला उसको अपने फजल से बासलामती पार उतारेगा। और ऐसे ही अगर वो शख्स कहीं जंगल में चला जाता है, बयाबान में चला जाता है, वीराने में चला जाता है, तो वो कभी वहाँ पे गुमराह नहीं होगा, कभी वो परेशान नहीं होगा, जंगल में उसको किसी का खौफ नहीं होगा। अल्लाह ताला उसको जंगल से, वीरानियों से, बयाबानों से, खौफ व ख़तरात से अल्लाह ताला उसको अमन के साथ निकालेगा। जो शख्स इस वजीफ़े का आमिल है, अल्लाह ताला उसको ये शान अता करता है, ये मकाम अता करता है कि जो मोज़ी जानवर हैं, जो आम जानवर होते हैं, वो तो आम जानवर होते हैं, वो भी उसकी इताअत करेंगे, उसकी फरमा बरदारी करेंगे। यहाँ तक कि जंगली जो जानवर हैं, जो दरिंदे हैं, वो भी उसकी इताअत करते हैं, जो परिंदे हैं वो भी इसकी इताअत करते हैं। यानी कि अगर कोई जंगल में चला गया है, सामने उसके शेर आ जाता है, उसके सामने कोई और दरिंदा आ जाता है, तो वो उसको नुकसान नहीं पहुँचाएगा। ऐसे ही अगर वो शख्स कहीं पानियों में चला जाता है तो उसको कोई पानी का जो ख़तरनाक जानवर है वो भी उसको तकलीफ़ नहीं पहुँचाएंगे, ना ही कोई परिंदा जो ख़तरनाक है वो उसको अज़ियत पहुँचा सकेगा। ऐसे ही जो शख्स इस दुआ का आमिल है
سانپ اس کو نہیں ڈسے گا، بچھو اس کو نہیں ڈسے گا۔ اگر کہیں خدا نخواستہ ایسا ہو جائے کہ سانپ اور بچھو اس کو ڈس بھی لے گا تو اس کا اثر نہیں ہوگا، اس پر اس کا زہر اثر نہیں کرے گا، اس پر اس کے زہر کا اثر نہیں چڑھے گا۔ اور وہ شخص جو ہے وہ اگر کسی جگہ پہ جاتا ہے، اگر کوئی وہاں پہ اس کو سانپ نظر آ جاتا ہے یا بچھو نظر آ جاتا ہے یا کوئی درندہ ہے یا کوئی خطرناک جانور ہے جو لوگوں کو تکلیف پہنچا رہا ہے یا لوگوں کے لیے خوف کا باعث ہے، تو وہ اگر اس جانور کو اپنی زبان میں، جو اس کی زبان ہے اس زبان میں کہہ دے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، تو وہ جانور وہ جگہ چھوڑ کر چلے جائیں گے، اس کی اطاعت کریں گے، اس کی فرما برداری کریں گے، اور جو وہ سانپ کو، بچھو کو، درندے کو، پرند کو، چرند کو جو حکم دے گا وہ اس کی بات کو مانیں گے اور اس کی بات پر عمل کریں گے۔ ایسے ہی جو شخص اس وظیفے کو کرتا ہے، اس وظیفے کا عامل ہے، وہ شخص خود کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی نظر عطا کرے گا، ایسا انشراح صدر عطا کرے گا کہ وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ خود اس کو راہ راست پر رکھے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت پر گامزن فرمائے گا، کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ وہ شخص کبھی بے دین نہیں ہوگا، اس کا دین ضائع نہیں ہوگا، اس کا ایمان ضائع نہیں ہوگا، اس کا اسلام ضائع نہیں ہوگا۔ اور وہ جو شخص جس نے یہ عمل کیا ہے، اس دعا کا جو عامل ہے، وہ کبھی غلط کام نہیں کرے گا، گناہ نہیں کرے گا، فاسق فاجر نہیں بنے گا، فسق و فجور سے محفوظ رہے گا۔ یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے عامل کو یہ شان عطا کر دیتا ہے کہ متقی بن جاتا ہے، پرہیزگار بن جاتا ہے، نیک بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا خاص بندہ بن جاتا ہے۔ اور یہ جو شخص ہے جس نے اس کا وظیفہ کیا ہو، وہ اگر کسی کی رہنمائی کرے، اس کو تبلیغ کرے، اس کو نصیحت کرے، تو سننے والا اگرچہ بے دین ہی کیوں نہ ہو، وہ اس کے کہنے پر دین اسلام قبول کر لے گا۔ اگر وہ فاسق ہوگا، فاجر ہوگا، تو اس کی بات سن کر وہ پرہیزگار، متقی بن جائے گا، صالح بن جائے گا۔ اگر کوئی کسی گناہ میں مبتلا ہے، کوئی غلط کام کرتا ہے، یہ اس کو نصیحت کرے گا تو وہ اس کی بات کو مانے گا اور اس کی بات پر عمل کرے گا اور اس کی اطاعت کرے گا۔ اتنے اس کے اور بھی بہت سارے اس کے کمالات ہیں، لیکن یہ حاصل تب ہی ہوں گے جب یہ عمل کیا جائے، جب یہ وظیفہ کیا جائے اور اس وظیفے کے جو آداب ہیں ان پر عمل کیا جائے۔ تو کوئی بھی وظیفہ شان سے، فضائل سے خالی نہیں ہوتا، بشرطے کہ اس کو اس کی شرائط کے ساتھ مکمل کیا جائے۔ تو یہ وظیفہ جو ہے یہ آپ اس کو تا عمر بھی جاری رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو 21 دن کرنا چاہیں یا 41 دن کرنا چاہیں تو پھر بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ نے یہ وظیفہ کتنا کیا ہے، کیسے کیا ہے، اس وظیفے میں کس کمال پر آپ پہنچے ہیں۔ تو جو کمال آپ کو ملے گا، یعنی کہ اس وظیفے کے جو موکل ہیں وہ جس قدر آپ سے مانوس ہوں گے، اسی قدر ہی آپ کو اس کا فیضان حاصل ہوگا، اسی قدر ہی آپ کو اس کی جو برکات ہے وہ حاصل ہوں گی۔ تو کم از کم کی جو اس کی مقدار ہے وہ یہ ہے کہ 262 مرتبہ آپ اس کو روزانہ پڑھیں، اول اور آخر 21 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور درمیان میں آپ 262 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھتے رہیں۔ اگر آپ اس کے عامل بننا چاہتے ہیں، اس کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں اور اس کا جو موکل ہے اس کو آپ تابع کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ اس کے وظیفے کو آپ نے 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھنا، 1,25,000 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کی تعداد آپ نے پوری کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ کے پاس 2 طریقے ہیں، یا 21 دن میں پوری کر لیں یا آپ 41 دن میں پوری کر لیں، آپ جتنا پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ زیادہ پڑھ سکتے ہیں تو 21 دن میں آپ ڈیوائڈ کر لیں، 1,25,000 21 میں تقسیم کریں، ایک دن میں کتنا آتا ہے تو وہ پڑھ رہے ہیں۔ اگر آپ زیادہ نہیں پڑھ سکتے، کم پڑھ سکتے ہیں، تو 1,25,000 کو 41 پہ ڈیوائڈ کر لیں، تو جتنا آپ کو حاصل ہوگا اسی کے مطابق آپ اس کو روزانہ پڑھتے رہیں۔ اس کے لیے آپ نے عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے اور وقت مقرر پر پڑھنا ہے۔ جس دن آپ یہ عمل شروع کریں گے، دوسرے دن اس سے آپ نے لیٹ نہیں کرنا، اس سے پہلے آپ شروع کر سکتے ہیں۔ اس لیے جب بھی آپ عمل کریں تو کوشش کیا کریں کہ تھوڑا عشاء کی نماز کے بعد ٹھہر کر کوئی ذکر وغیرہ کر پھر آپ عمل کریں، تاکہ اگر کسی نماز کا وقت چینج بھی ہو جاتا ہے یا آپ کسی وجہ سے لیٹ بھی ہو جاتے ہیں تو آپ کا جو عمل ہے وہ تاخیر سے نہ ہو، جو موکلات ہیں وہ پریشان نہ ہو۔ ہاں، اگر آپ نے ایک دن یہ عمل کر لیا
اور دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن آپ 5 منٹ 10 منٹ اپنے وقت مقرر سے پہلے بھی شروع کر لیتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہوگا، کیونکہ جو موکلات ہیں جس دن آپ نے پہلے دن عمل شروع کیا تھا وہ روزانہ اسی وقت پر ہی آتے ہیں اور آپ کا جو ذکر ہے اس کو سنتے ہیں۔ تو یہ جو وظیفہ ہے آپ دوبارہ سن لیں، عجب دور یا ایلو بحقھا یا ہادی انت اللہ الذی لا تہتدی العقول لوصف عظمتہ یا ہادی اہدنا الصراط المستقیم۔